محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے دعا کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ قرآن اور حدیث سے ثابت کریں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے دعا کرنا اگر قرآن و حدیث سے ثابت ہوتا تو قرآن و حدیث میں موجود ہوتا، اس میں اگر نہیں ہے تو معلوم ہے ثابت نہیں ہے۔ کیونکہ کوئی آدمی اگر کہتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں سے دعا کرنا ثابت ہے تو وہ ثابت کرے گا، لیکن اگر وہ نہیں ہوگا تو وہ ثابت نہیں کر پائے گا۔ تو اب تک کہ کسی نے ہم کو ثابت نہیں کیا کہ ایسے الفاظ سے دعا کرنا چاہیے کہ اے اللہ ہماری دعا کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے یا صدقے طفیل میں قبول فرما۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سکھایا نہیں اور صحابہ نے اس کو کیا نہیں، اس لیے اس کو کہیں گے کہ ثابت نہیں ہے، اور جو ثابت نہیں ہے اس کو نہ کرنے میں ہی عافیت ہے، ویسا کریں جو ثابت ہے۔ علماء نے کہا ہے کہ کوئی آدمی ایسا کہتا ہے کہ اللہ ہم کو جو تیرے نبی سے محبت ہے اس محبت کے وسیلے سے ہم دعا کرتے ہیں، ہماری دعا قبول کر، تو ایسا آدمی دعا اس طرح سے کر سکتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی سے محبت کرنا آدمی کا کسب ہے، اس کا عمل ہے اور اس کی نیکی ہے، اور یہ بہت بڑی نیکی ہے بلکہ ایمان کا جز ہے، تو ایسی نیکی کے وسیلے سے دعا کر سکتے ہیں، لیکن اپنی نیکی ہو۔ یہ نہیں کہ آدمی کہے ہمارے نانا جان کو بہت محبت تھی اللہ کے نبی سے، اللہ ان کی اس محبت کے وسیلے سے یا ان کی نمازوں کے وسیلے، دوسرے کا عمل دوسرے کے عمل سے کچھ ملتا نہیں ہے۔ کیونکہ اللہ نے قرآن میں وہی کہا تلک امۃ قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبت، یہ لوگ ہیں جو چلے گئے، پچھلے لوگ تھے جو چلے گئے، ان کے لیے وہ ہے جو انہوں نے کمایا، تمہارے لیے وہ ہے جو تم نے کمایا۔ تو کسی اور کی کمائی پہ ہم لوگ جو ہیں یہ کرنے لگے دیکھو بہت اچھا آدمی ہے، ہم کو دو کچھ تو بھی، کہے اس کو دیں گے تجھ کو کیوں دیں گے۔ کوئی آدمی کسی بادشاہ کے پاس جائے اور کہے کہ وہ آدمی بہت اچھا ہے نا، ہاں بہت نیک ہے نا، ہاں بہت اچھا کام کرتا ہے نا، ہاں اس کو کچھ دو، وہ کہ تجھ کو کیوں دوں گا، وہ اچھا ہے تو اس کو دوں گا۔ یعنی اس کو انعام دینے کی بجائے تجھ کو کیوں دوں، تو خالی اس کو نیوز دے رہا ہوں، اس کو تو معلوم ہے، اس کا نام لینے سے تجھ کو دوں نہیں۔ تو یہ طریقہ ہمارا قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہے۔